السلام علیکم دوستو، جی ایس ایم علی چینل میں آپ سب دوستوں کو خوش آمدید۔ دوستو میرے چینل کو آپ سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری نیکسٹ ویڈیو آپ دوستوں تک پہنچ سکے۔ تو آج میں آپ کو بتاؤں گا موبائل ڈیٹ سولوشن۔ یہ دیکھ لیجئے، سب سے پہلے ہم ڈیٹ سولوشن میں اس کی بیٹری چیک کریں گے۔ موبائل کی بیٹری 3.7 وولٹ شو کرے گی۔ یہ بیٹری کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں 3.7 وولٹس سے لے کر 4.5 وولٹ تک جو بیٹری بھی شو کرے گی تو وہ بیٹری صحیح مانی جائے گی۔ 4.5 وولٹ، یہ دیکھ لو دوست، یہ دونوں 3.7 وولٹ سے 4.5 وولٹ اگر بیٹری شو کری تو یہ سیٹ کی بیٹری صحیح۔ سیکنڈ سولوشن یہی ہے، یہ تو فرسٹ سولوشن ہو گیا اس کا۔ 3.7 وولٹ سے 4.5 وولٹ جو بیٹری شو کرے گی وہ بیٹری کنفرم ہے، مطلب صحیح ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں سیکنڈ سولوشن، یہ میں آپ کے سامنے لکھ رہا ہوں، یہ دیکھ لیجیے۔ سیکنڈ سولوشن بیٹری کنیکٹر ہے، موبائل بیٹری کنیکٹر۔ یہ بورڈ آپ کے سامنے ہے، یہ آپ دوست دیکھ سکتے ہیں بیٹری کنیکٹر۔ تو اس کو چیک کریں گے کہ یہ بیٹری کنیکٹر شارٹ تو نہیں ہے۔ یہ ہم نے میٹر کی دونوں پلس اٹھائیں گے، یہ پلس اور مائنس، ریڈ پلس ہے، بلیک مائنس ہے۔ یہ ہم چیک کر رہے ہیں ابھی آپ کے سامنے میٹر پہ۔ ایک طرف سے یہ اٹھ رہا ہے، دوسری طرف سے یہ نہیں اٹھ رہا ہے، اس کا مطلب ہے یہ موبائل شارٹ بھی نہیں ہے، بیٹری بھی اس کی صحیح ہے، شارٹ بھی نہیں ہے۔ اس کے بعد جو تیسرا اسٹیپ آتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ بیٹری کے اوپر کاربن، مٹی، ڈسٹ چڑھ جاتی ہے، یا بیٹری کنیکٹر کے اوپر بھی مٹی، کاربن یا ڈسٹ چڑھ جاتا ہے، تو اس وجہ سے بھی موبائل آن نہیں ہوتا ہے اور موبائل ڈیڈ رہتا ہے، تو اس کا کاربن ہٹایا جائے گا۔ تھرڈ سولوشن کیا ہے اس کا؟ تھرڈ اس کا آن آف بٹن، اس کو ہم چیک کریں گے۔ یہ دیکھ لیجیے آپ کے سامنے ہے، یہ آن آف کا بٹن، یہ ورک صحیح نہیں کر رہا ہے، یا اس کی پلس مائنس نہیں آ رہی ہے۔ اگر مائنس گراؤنڈ بھی نہیں آ رہا ہے تو بھی سیٹ آن نہیں ہوگا، اگر اس کا کرنٹ نہیں آ رہا ہے پھر بھی یہ سیٹ آن نہیں ہوگا، تو اس کو ہم چیک کر لیں گے۔ اس کے بعد فورتھ سولوشن، اس کا فورتھ اسٹیپ اس کا کیا ہے، یہ میں آپ کے سامنے آپ کو لکھ کے بھی دکھا رہا ہوں۔ واٹر ڈیمیج تو نہیں ہے، بورڈ پورے کو چیک کرو، اگر واٹر ڈیمیج ہے تو اس کو آپ تھنر سے، پیٹرول سے واش کر لیں پورے کو، اور ایس ایم ڈی سے اس کو تھوڑا سا آپ ہیٹ کر لیں۔ فائیو اسٹیپ اس کا کیا ہو سکتا ہے؟ سافٹ ویئر۔ جی ہاں دوستو، اگر سامسنگ کا سیٹ ہے تو Z3X پہ یہ سافٹ ویئر ہوگا، اگر نوکیا کا ہے تو ATF پہ ہوگا۔ تو دوستو اس کا سافٹ ویئر کی وجہ سے بھی کوئی سیٹ ڈیڈ ہو جاتا ہے، سافٹ ویئر اس کا کرپٹ ہو گیا یا سافٹ ویئر اڑ گیا اس کا۔ سکس سولوشن اس کا ڈیڈ موبائل کا، سکس سولوشن یہ ہے، لاسٹ اس کی یہ پاور آئی سی ہیں، یہ آپ کے سامنے جو MT کیس میں لگی ہوتی ہیں، یہ اس کی پاور کی آئی سی، یہ خراب ہو سکتی ہے، تو اس کو آپ SMD سے، ہیٹ مشین سے ہیٹ کر سکتے ہیں، ہیٹ کرو یا اس کو آئی سی کو چینج کرو دوستو۔